औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो बाब है उसका नाम है प्यारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैगंबरी का यकीन करना और तमाम शरीयतों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से मनसूख समझना वाजिब है। इसमें 3 रिवायतें हैं टोटल। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। पहली रिवायत देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर एक पैगंबर को वही मौज़े मिले हैं जो उससे पहले दूसरे पैगंबरों को मिल चुके थे, फिर ईमान लाए उस पर आदमी, लेकिन मुझको जो मौज़ा मिला वो कुरान है जो अल्लाह ने भेजा मेरे पास। ऐसा मौज़ा किसी पैगंबर को नहीं मिला, इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी पैरवी करने वाले सबसे ज़्यादा होंगे क़यामत के दिन। अच्छा जी, इसका फ़ायदा देख लेते हैं, फिर आगे वाली रिवायतें पढ़ेंगे। अब आगे फ़ायदा जो लंबा है तो थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं। इसका फ़ायदा है, यानी मेरा मौज़ा कुरान ऐसा खुला मौज़ा जो पहले किसी पैगंबर को नहीं मिला, इसीलिए मेरे ताबिया ज़्यादा होंगे क़यामत होंगे। या कुरान ऐसा मौज़ा है जिसमें सहर वगैरह का शुबा नहीं हो सकता, बरखिलाफ़ और मौज़ों के उनमें सहर वगैरह का शुबा हो सकता है, इसलिए मेरी पैरवी करने वाले ज़्यादा होंगे। या और पैगंबरों के मौज़े गुजर गए जैसे उनका ज़माना गुजर गया, और मेरा मौज़ा जो कुरान क़यामत तक बाकी है। और वो मौज़ा इस वास्ते है कि कुरान के तर्ज़ बयान और इसकी फसाहत और बलागत और गैब के हालात ने सब आदमियों को आजिज़ कर दिया है कि कोई इसकी मिसल एक सूरत भी बना सके। अगर वो सब जमा हो तब भी नहीं हो सकता। और आज 1300 बरस गुजरे, हज़ारों कुरान के मुखालिफिन हुए, पर किसी से ये ना हो सका इसके मुकाबले की एक सूरत बनाता। हमारे ज़माने में बात अकल के दुश्मन हिंदी भाई ऐसे निकले हैं जो कुरान की अरबियत को फजीह नहीं जानते और इसमें एतराज़ करते हैं। कोई इनसे पूछे तुमने अरबी ज़ुबान में क्या लायक़त पैदा की है और सिर्फ वनूह भी जानते हो या नहीं, तो जवाब मिलता है कि नहीं। सुबहान अल्लाह, मेंढकी को भी ज़ुकाम हुआ। बड़े बड़े अरब के अहल ज़ुबान तो कुरान को सुनकर हैरान हो गए और ईमान लाए, और आज तक इसकी फज़ाहत और बलागत और तर्ज़ बयान बेमिसाल होने का इकरार करते हैं। ये कल के लोंडे और हिंदी बूढ़े खूसट जिनको कोई मुसलमानों की हुकूमत में टके को ना पूछे, मुसलमानों के मुस्लिहा बन बैठे हैं और ये इस्लाह करते हैं कि हदीस और कुरान को मीटते हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर जो रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में फरमाया कि मुझे उम्मीद है कि मेरी पैरवी करने वाले ज़्यादा होंगे क़यामत के दिन। ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मौज़ा है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद अल्लाह ताला ने इस्लाम को ऐसी रौनक बख्शी कि मगरिब से मशरिक़ तक फैल गया और बड़ी बड़ी वलायतें मुसलमानों ने फ़तह की, और जैसी उम्मीद आपने की थी वैसे ही अल्लाह ताला ने कर दिखाया। अल्लाह का शुक्र है उसकी नेमतों पर जो बेइंतहा है। ऐ अल्लाह, जैसे तूने पहले इस्लाम को तरक्की बख्शी थी और मुखालिफिन को ज़ेर किया था, वैसे ही इस ज़माने में भी इस्लाम की मदद कर और अपने सच्चे दीन और अपने फजल करम से मुसलमानों के दिलों को मजबूत करता कि वो फिर तेरे दीन की तरक्की में मसरूफ़ हों और दुनिया में नेक नामी और इज़्ज़त और आखिरत में सवाब और जन्नत हासिल करें। आमीन या रब्बुल आलमीन। पहली रिवायत मुकम्मल होगी। अब आगे अगली रिवायत पढ़ते हैं और उसके बाद लास्ट। अच्छा जी, इसकी दूसरी रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उसकी जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, उस ज़माने का यानी मेरे वक्त और मेरे बाद क़यामत तक कोई यहूदी या निसारी या और कोई दीन वाला मेरा हाल सुने फिर ईमान ना लावे उस पर जिसको मैं देकर भेजा गया हूँ, यानी कुरान, तो जहन्नुम में जाएगा। अच्छा जी, इसका फ़ायदा देख लेते हैं। नूवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, इस हदीस से साबित हुआ कि अगली शरीयतें सब मनसूख हो गई हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम की शरीयत से, और ये बात निकली कि जिसको इस्लाम की दावत ना पहुंची वो माजूर है, क्योंकि ये कायदा असूल में साबित हो चुका है कि शरीयत आने से बेशतर कोई हुक्म इंसान पर नहीं होता। इंतहाई अगरचे इस ज़माने में मुसलमान हर एक मुल्क में वलायत में फैल गए, पर वो सब के सब अपने दुनिया के कामों में मसरूफ़ और दीन को उन्होंने बिलाए ताक रख दिया है। इल्ला माशाअल्लाह, दीन की दावत काफिरों को तो क्या, वो आम मुसलमानों को भी दीन के अहकाम नहीं बतलाते। यहाँ तक कि अक्सर मुसलमान शरीयत के अहकाम से बिल्कुल ना वाकिफ़ हो गए और सिर्फ नाम के मुसलमान कहे जाते हैं। ये दावत दीन की ऐसी ज़रूरी चीज़ है कि हर एक पैगंबर ने अपनी सारी उम्र इसमें सर्फ किया है और इसका फ़ायदा बहीद और बेशुमार है। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पास तशरीफ़ ले गए तो उनके हवारीन ने दीन की दावत फैलाना शुरू की, और बावजूद यक्का उनके खिलाफ ज़ोर आवर दुनिया के हाकिम थे, पर आखिर इस दावत ने रफ्ता रफ्ता ऐसा असर किया, मुखालिफिन की कुव्वत टूट गई और हज़ारों लाखों में
عیسائی ہو گئے اور عیسائیوں کی قوت یہاں تک بڑھی کہ ساری دنیا میں ان کا دین پھیل گیا۔ چنانچہ ہمارے زمانے تک اس دعوت کا اثر باقی ہے اور اب تک عیسائی عالم دعوت کو نہیں چھوڑتے اور رات دن تحریر اور تقریر سے عیسائی مذہب کو تائید اور مدد دیتے ہیں۔ اور جس ملک کے لوگوں کو سنتے ہیں کہ وہ دین عیسائی سے ناواقف ہیں، وہاں فوراً جیسے ہو سکتا ہے پہنچتے ہیں۔ اس کام میں چاہے جان جاوے چاہے عزت، سب قبول ہے۔ وہ اپنا دین پھیلانے کے لیے سب گوارہ کر لیتے ہیں۔ بڑا افسوس ہے کہ مسلمان اس سے بالکل غافل ہیں اور ان کے ملا اور مولوی اور درویش سوائے آرام سے روٹیاں کھانے کے دین کا کوئی کام نہیں کرتے، نہ سفر کرتے ہیں، نہ اور ملک کی اقوام کی زبان سیکھتے ہیں اور نہ اور زبانوں میں اسلام کی کتابوں کا اور قرآن کا ترجمہ پھیلاتے ہیں۔ ہائے قرآن کا اور دین کی کتابوں ہائے نصاری نے اپنی واقفیت کے واسطے قرآن کا ترجمہ انگریزی اور فرانسی اور جرمنی زبانوں میں کیا، پر مسلمانوں کو یہ توفیق نہیں کہ وہ قرآن کا اور دین کی زبانوں کا ترجمہ غیر زبانوں میں خصوصاً کافروں کی زبانوں میں کر کے اس کے لاکھوں ہزاروں نسخے کافروں میں پھیلا دیں تاکہ وہ سچے دین شریعت سے واقف ہوں۔ نصارہ نے اپنے دین ایسا خراب کر لیا ہے کہ عاقل آدمی اگر ذرا بھی اپنی عقل سے کام لے تو اس کو یہ دین لغو معلوم ہوتا ہے۔ تین الہ کا ایک الہ اور ایک کے تین ایسی واہی بات ہے جو کسی کے ذہن میں نہیں آتی۔ پھر یہ کہنا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، باوجود یہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کھاتے تھے اور پیتے تھے اور ہگتے تھے اور منہتے تھے، اس سے بھی زیادہ خلاف قیاس اور بعید عقل ہے، تو وہ دعوت کے زور سے کم عقلوں اور بیوقوفوں میں صحیح پھیلاتا جاتا ہے۔ اسلام کا تو دین ایسا صاف اور کھرا اور بے لوث ہے جس میں سوائے ایک سچے رب برحق کے جس نے ہم کو اور آسمان اور زمین اور سب مخلوقات کو پیدا کیا، کسی اور کی پرستش نہیں، اور اس دین میں کوئی بات عقل کے خلاف نہیں جیسے اور دینوں میں پائی جاتی ہیں۔ پر یقین ہے کہ اگر مسلمان نصارہ کی نسبت اپنے پیارے دین کے پھیلانے میں اشیر بھی کوشش کریں تو اس کا اثر نصاری کی کوشش سے کہیں زیادہ ہوگا، اور چونکہ اس زمانے میں لوگوں کا رجحان عقل کی طرف زیادہ ہے، بس اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ سب دینوں میں اسلام کو ترجیح دیں گے اور شرک و کفر چھوڑ کر اللہ برحق کی توحید کے قائل ہوں گے جو سب سے اعلیٰ رکن اسلام کا ہے۔ اب یہ دعوت مختلف طور پر ہو سکتی ہے۔ کچھ لوگ قرآن اور حدیث کا ترجمہ کافروں کی زبانوں میں کریں، کچھ اسلام کی حقیقت کے دلائل بامقابلہ اور مذہب کے نہایت صاف طور سے لکھ کر ہر ایک قوم کے کافروں میں پھیلا دیں، کچھ کافروں کی زبان سیکھ کر ان کے ملک میں جا کر زبانی پند اور نصیحت اور دعوت کریں۔ حقزہ اچھا جی، اس کی لاسٹ روایت ہے اور یہ بھی بڑی مزیدار روایت ہے۔ ایک شخص نے جو خراسان کا رہنے والا تھا شیبہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ ہمارے ملک کے لوگ کہتے ہیں جو شخص اپنی لونڈی کو آزاد کرے پھر اسے نکاح کر لے تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کوئی ہدی کے جانور پر سواری کرے۔ شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، مجھ سے بیان کیا ابو بردہ بن ابی موسیٰ نے، انہوں نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 آدمیوں کو دوہرا ثواب ملے گا۔ ایک تو اس شخص کو جو اہل کتاب میں سے ہو یعنی یہودی یا نصرانی ایمان لایا ہو اپنے پیغمبر علیہ السلام پر، پھر میرا زمانہ پاوے اور مجھ پر بھی ایمان لاوے اور میری پیروی کرے اور مجھ کو سچا جانے تو اس کو دوہرا ثواب ہے۔ اور ایک اس غلام کو جو اللہ کا حق ادا کرے اور اپنے مالک کا بھی، اس کو دوہرا ثواب ہے۔ اور ایک اس شخص کو جس کے پاس لونڈی ہو پھر اچھی طرح اس کو کھلاوے اور پلاوے، بعد اس کی اچھی طرح تعلیم اور تربیت کرے، پھر اس کو آزاد کرے اور اس سے نکاح کر لے تو اس کو بھی دوہرا ثواب ہے۔ پھر شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے خسرانی سے کہا، تو یہ حدیث لے لے بے محنت کے، نہیں تو ایک شخص اس سے چھوٹی حدیث کے لیے مدینے تک سفر کرتا تھا۔ اس کا فائدہ ہے چھوٹا سا مختصر سا، یہ بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہ شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس واسطے کہا کہ خضرانی کو حدیث کی قدر ہو اور وہ اس کو یاد رکھے۔ سبحان اللہ، اگلے لوگوں نے دین کے واسطے کیسی بے انتہا کوششیں کی ہیں کہ ایک حدیث سننے کے واسطے منزلوں کا سفر اور تکلیفیں اٹھائیں۔ اللہ ان کو جزائے خیر دے تمام مسلمانوں کی طرف سے، اس لیے کہ ان کا احسان سب مسلمانوں پر ہے۔ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اس حدیث سے بڑی فضیلت نکلی اس اہل کتاب کی جو مسلمان ہو جاوے، اس غلام کی جو اللہ کے اور مالک کے دونوں کے حقوق ادا کرے، اور اس شخص کی جو اپنی لونڈی کو آزاد کر کے نکاح کر لے۔ اچھا جی، ہمیں جو ہے یہ حدیثیں مفت میں سننے کو مل رہی ہیں، شاید اس لیے ہمیں ان کی قدر نہ ہو، کیونکہ پہلے تو زمانے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک حدیث کو سننے کے لیے لوگوں کو میلوں کا سفر کرنا پڑتا تھا۔ اب آپ کو سکون سے گھر بیٹھ کے آپ کو اپنا وقت دینا ہوتا ہے اس پہ، آپ کو بہت ساری ویڈیوز مل جائیں گی، میری بھی، اور بھی کافی لوگ ہیں جو ایسی ویڈیوز بناتے ہیں۔ تو آپ لوگ گانوں کو پروموٹ کرتے ہو، باقی ایسی چیزوں کو پروموٹ کرتے ہو جن کا گناہ ہے آپ کو بھی اور جو بنا رہا ہے اس کو بھی، اور جن چیزوں کا ثواب ہے، جن چیزوں کا ثواب وہ ہے، مطلب ملتا رہے گا ثواب جب تک وہ چلتی رہیں گی۔ تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو پھیلایا کریں اور اپنوں تک پہنچایا کریں۔
اگلا جو باب ہے اس کا نام ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نازل ہونے اور ان کے شریعت محمدی کے موافق چلنے کا بیان. انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں یہ والا ٹاپک دیکھیں گے. اس وقت تک آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.